बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा होगा, एक बहुत टिपिकल इशू है हमारा। पीपल टेक मी फॉर ग्रांटेड। लोग मुझे हल्का लेते हैं, लोग मुझसे फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। क्या किया जाए भाई? आपके पास कुछ तो होगा ना कि लोग फ़ायदा उठाना चाहते हैं, तो उन्हें दीजिए फ़ायदा। हैरान हो रहे हैं ना मेरी बात सुनकर? जी। थोड़ा सा ना चीज़ों को पॉजिटिव या मस्बत अंदाज में ना सोचने की कोशिश करें भाई। वो कहते हैं ना कि जिसके पास जो होता है ना, वो वही देता है। अगर आपके पास लोगों के लिए फ़ायदा है तो दीजिए लोगों को फ़ायदा। आपको जवाब में नहीं मिल रहा, कोई बात नहीं, ऊपर वाला बैठा है ना, वो आपको फ़ायदा देगा। इस वीडियो को पूरा देखिए। एक बड़ी स्मूथली हम इसको एंड तक लेकर जाएंगे, ताकि जो हम एक टर्म यूज़ करते हैं कि लोग मुझे फॉर ग्रांटेड लेते हैं, आप यकीन कीजिए आखिर में जाकर आप इसको पॉजिटिव लेंगे। आपको खुशी होगी कि हाँ, वो दिन आए कि लोग मुझे फॉर ग्रांटेड लें। अब बात क्या है? सारी बात इमोशंस की है, सारी बात थॉट्स की है, ख्यालात की। ख्यालात क्या चीज़ है? ये वो एक तीसरी क़ुव्वत है जो हमारे अंदर इमोशंस को उभारती है। थर्ड लॉ ऑफ मोशन था ना कि जब तक बाहर से कोई ताकत किसी ऑब्जेक्ट पर पावर नहीं लगाएगी, वो ऑब्जेक्ट मूव नहीं करेगा। सेम आपकी थॉट्स हैं, आपकी सोचें हैं, जब तक वो अगर वो मस्बत होंगी। अब दो रुख हैं भाई, रात और दिन। चमक दिन क्या है? चमकता सूरज है, उम्मीद है। रात क्या है? मायूसी है, कह सकते हैं। ब्लैक एंड वाइट। अब जो मुस्बत सोचें हैं वो क्या चीज़ है? वो हमारे दिन की तरह हैं, हमारे चमकते सूरज की तरह हैं। हर दफ़ा आप एक मिसाल मुझे देना बड़ा अच्छा लगता है कि जिस रंग की ऐनक लगाएंगे ना, दुनिया उसी रंग की नज़र आएगी। सेम, अगर आपके पास जो थॉट्स हैं, जो कि सोचें हैं, अगर वो मस्बत हैं, तो आपके जो रिएक्शंस होंगे, आपके जो बिहेवियर्स होंगे, आप जो कुछ एक्ट कर रहे हैं, वो मस्बत होगा। यानी कि फ़लाँ ने मुझे ये कह दिया तो मैं ये क्यों करूं? टिट फॉर टैट, जैसे को तैसा। यही तो नहीं करना। अब होता क्या है, ये जो जैसे को तैसे वाली टर्म है ना, ये हमारे अंदर एक छोटा सा दुश्मन छुपा हुआ बैठा है। हमारे छोटा सा दुश्मन, वो बेसिकली दुश्मन नहीं है, वो कोशिश करता है कि हमें कवर करे, हमें हर बात में सेफ्टी दे। जैसे ही कोई बाहर से दरवाज़ा खटखटाता है ना दुश्मन, तो वो अंदर से अपने टूल्स लेकर आ जाता है और वो फ़ौरन हमें एक बैकअप देता है, वो हमें मशवरा देता है। उसको हम कहते हैं ईगो। यार मेरी तो ईगो हर्ट हो गई। और नहीं, ईगो इतनी जल्दी हर्ट नहीं होती। अल्लाह ताला ने ईगो में बड़ी पावर रखी है, बड़ा बैलेंस दिया है ईगो के ज़रिए। क्यों? बेशक इसमें कोई शक नहीं कि साइकोलॉजी ईगो को बड़ा डिफरेंटली एक्सप्लेन करती है, बड़ा डिफरेंटली इसको डिफ़ाइन करती है। कुछ उसको ईवल पावर्स भी कहते हैं, कुछ उसको पॉजिटिव पावर्स भी कहते हैं। आप अब ईगो को पॉजिटिव लेना, और अगर आपको वो गलत रास्ता दिखा भी रही है, कहती है भाई फ़लाँ तुम्हारे रिलेटिव ने तुम्हारे साथ ये किया तो तुम भी उसके साथ वैसे करो, वो तुम्हारा फ़ायदा उठाना चाहता है, उसको मत फ़ायदा दो। वो तुम्हारे साथ उसने ऐसे ऐसे बिहेव किया, तुम भी ऐसे ऐसे बिहेव किया। नहीं यार, क्यों? कितनी दफ़ा हमें गलत रास्ता दिखाएगी, हमारे थॉट्स को गलत डायरेक्शन में ईगो कब तक लेकर जाएगी? एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन दफ़ा, चार दफ़ा, आखिरकार ये भी दबक के हमारे अंदर बैठ जाएगी। उसे पता है कि ये जिस शख्स के साथ मैं मुंसलिक हूँ, वो मेरे ऊपर मज़ीद पावर रखता है। उसके जो थॉट्स हैं, उसकी जो
خیالات ہیں وہ اتنے اسٹرانگ ہیں، اتنے مثبت ہیں کہ میری نیگیٹیوٹی اس کو نہیں ہلا سکتی۔ اب دیکھیں نا، نیگیٹیوٹی یا وہ جو منفیت ہے وہ کیوں ہلائے؟ بھئی سامنے والا شخص برا ہے، بھئی ہو سکتا ہے نا، دنیا میں اچھے لوگ بھی ہیں، دنیا میں برے لوگ بھی ہیں۔ برا ہے تو کیا ہے، اب اس کے پاس جو ہے اس نے وہی دینا ہے، آپ کے پاس جو ہے آپ وہ دیں گے۔ اب یہ ضروری ہے کہ اگر سامنے والا اپنے دل کے اندر کثافتیں رکھتا ہے، میل کچیل رکھتا ہے، تو آپ بھی جواب میں میل کچیل دیں۔ کیوں نہ آپ اپنے صاف خیالات سے، اچھوتی خیالات سے، اپنی نیٹنس سے اس کی کثافتوں بری سوچ کو دھو دیں؟ کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیجئے نا۔ وہ وہی بات ہے حکیم لقمان والی کہ مرض ٹھیک نہیں ہو رہا تو محبت دو بھائی، اور بھائی اگر پھر پوچھا گیا کہ اگر مرض پھر بھی ٹھیک نہیں ہوتا، ان کا جی بھائی دوا کا جو ڈوز ہے وہ ڈبل کر دو۔ پھر پوچھا گیا کہ پھر بھی نہیں درست ہوتا تو ان کا جی مزید اس کو بڑھا دو۔ یعنی کہ جو محبت ہے، جو پولائٹنس ہے، جو آپ کے اندر کی ایک نائس پرسنالٹی ہے، وہ اگلے پر اثر کرے گی۔ اس کی مثال بڑی روشن ہے، بڑی کلیئر ہے کہ گھپ اندھیرا ہو، اس میں آپ ہلکی سی ماچس کی تیلی بھی روشن کریں گے نا تو کیا ہوگا؟ جب تک وہ تیلی جلے گی تب تک ارد گرد روشنی ہو جائے گی۔ جہاں تک اس کی اوقات ہے نا، اس چھوٹی سی تیلی کی، کوئی 1 انچ کی جو تیلی ہے، اس کی اتنی اوقات ہے کہ اس نے گھپ اندھیرے میں اپنے آپ کو جلا کر اس کو روشنی دے دی۔ آسان کام نہیں ہے، اپنے آپ سے جنگ لڑنی پڑتی ہے، اور جنگ اپنے آپ سے کون سی ہے؟ ہم اپنی ایگو کو مارتے ہیں تو تب یہ جنگ جیتتے ہیں، تو ہم کیوں نہیں جیت سکتے؟ دیکھیں، جو باہر کی سپر پرسنالٹیز بیٹھی ہیں ان کے ساتھ تو ہم شاید جنگ لڑ رہے ہیں نا کہ وہ برا ہے تو میں بھی برا ہو جاؤں گا، وہ اپنے اسکیل سے گر رہا ہے تو پھر میں بھی گر جاؤں گا۔ کیوں گر جائیں گے؟ اس کے پاس جو ہے وہ اس کو دینے دیں۔ آپ کے پاس کیا ہے؟ آپ کے پاس ایک اچھا صاف ستھرا دل ہے، آپ اس کے ساتھ بیہیو کیجئے۔ کیا یہ ضروری ہے کہ جہاں جہاں نیگیٹیوٹی ملے گی آپ کو وہاں وہاں آپ نیگیٹو ہوں گے؟ نو، نیور۔ اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیے۔ مزے کی بات ایک بات بتاؤں، اللہ تعالیٰ نے بڑی آزمائشیں دی ہیں میری اپنی زندگی میں بھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنا کرم بھی رکھا ہے۔ وہ کرم کیا ہے؟ وہ اس کی جو دی ہوئی سوچ ہے نا، وہ اس نے مجھے مثبت سوچ دی ہے۔ یعنی کہ اگلے شخص کو آپ بتا دیجئے۔ فار گرانٹیڈ کا مطلب، میں نے کہا تھا نا کہ ویڈیو شروع دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا، فار گرانٹیڈ کا میننگ چینج کر دیں۔ دعا کیجئے کہ دنیا مان جائے کہ آپ اس کے بیہیویئر سے نہیں ٹوٹنے والے۔ یہ ہے، جس دن دنیا یہ مان جائے گی نا تو اپنے کندھے پر خود تھپکی دیجئے، اس کو شکریہ کہیے، رب کا بھی شکریہ ادا کیجئے کہ لوگوں نے فار گرانٹیڈ لیا۔ میری بات بہت سو کو عجیب لگ رہی ہوگی، لیکن یہ بات سچ ہے۔ تھوڑا سا صرف کرنے کا مقصد کیا ہے کہ جو شخص ہمیں ہلکا لے رہا ہے، اس شخص کو لگ رہا ہے کہ وہ ہم سے فائدہ لے گا، دیجئے نا۔ آپ کے پاس سے اگر اس کو فائدہ ملتا ہے تو دیجئے۔ آپ دیکھیں گے 1 دفعہ، 2 دفعہ، 3 دفعہ اس کا بھی بیہیویئر بدلے گا، اس کا بھی کردار آپ کے ساتھ بدل جائے گا۔ یہ میں شرط لگا کر آپ سے کہتی ہوں، دنیا ہمیں فار گرانٹیڈ لیتی ہے تو بسم اللہ لے۔ ہم نے بھی تو دنیا کو بتانا ہے کہ ہمارے اندر جو اللہ تعالیٰ نے تھاٹس رکھے ہیں وہ کتنے پاکیزہ ہیں، وہ کتنے پازیٹیو ہیں۔ دیکھیں، سمپل، میں آپ کو پھر وہی اندھیرے والی اگزامپل دے رہی ہوں۔ اب فقیر ہے نا، وہ بھی مانگنے اس محلے میں اسی دروازے پہ زیادہ جائے گا جہاں سے روز اس کو خیرات ملتی ہے۔ اب ہم یہ تو نہیں کہتے کہ فقیر نے ہمیں فار گرانٹیڈ لینا شروع کر دیا کہ بھئی مجھے یہاں سے خیرات ملتی ہے تو میں روز جاتا ہوں۔
سے تھینکس ٹو گاڈ کہ وہ اس نے آپ کو اس قابل بنایا کہ وہ فقیر جو ہے وہ پورے محلے میں چن کے آپ کے گھر آتا ہے. فائدہ دیں نا اسے. اللہ نے آپ کو دیا, آپ اسے فائدہ دیں. ہمیشہ انکنڈیشنل ہو کر رہیں, کبھی کنڈیشن مت کریں, دینے میں کنڈیشن مت کریں. سب کو ایک جیسا, ایک ساتھ, ہمیشہ ایک طرح کا دیجیے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ وہ ہمیں اس قابل رکھے کہ دنیا اگر ہم سے فائدہ لینا چاہے تو ہم اسے فائدہ دیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی طاقت دے, اور ہمیشہ اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیے. میری ہر ویڈیو میں آپ کو یہی پیغام ملے گا کہ بی پازیٹیو. پازیٹیو رہیں گے, خوش رہیں گے. نیگیٹو رہیں گے تو اپنے آپ کو کثیف کر لیں گے. ویئرز, بہت شکریہ. ویڈیو کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے.